بلوچستان عوامی پارٹی کے سینئر رہنما میر عطا اللہ خان بلیدی کی اپنی ذاتی کوششوں سے اوستا محمد سٹی میں گرمی کے موسم میں پانی کے بحران کو کنٹرول کرنے کے لیے واٹر سپلائی اسکیم فیچر ٹو ڈم شاخ سے لے کر واٹر سپلائی کے تالاب تک واٹر کورس کا صفائی کا کام تیزی سے جاری ہے۔ اس سے قبل واٹر کورس میں صفائی پانی میں بڑی رکاوٹ ہوتی تھی، جس کی بنا پر میر عطا اللہ بلیدی نے عوام کی تکلیف کو محسوس کرتے ہوئے اپنی ذاتی کوشش اور اپنے خرچ پر واٹر کورس کی صفائی کا کام شروع کیا ہے، جس سے اوستا محمد کی عوام خاص کر واٹر سپلائی فیز ٹو میں پانی کے حصول کے لیے آسانی ہوگی۔ اوستا محمد کے سیاسی سماجی اور عوامی حلقوں نے واٹر سپلائی فیز ٹو کے واٹر کورس کی صفائی کرنے پر میر عطا اللہ خان بلیدی کا شکریہ ادا کیا اور امید کا اعادہ کیا ہے کہ وہ اس طرح اوستا محمد کی عوام فلاح و بہبود سمیت ترقیاتی کام کر کے عوام کی خدمت کرتے رہیں گے۔ واضح رہے کہ میر عطا اللہ خان بلیدی کی جانب سے ایچ ای سے اوستا محمد میں فیز ون اور فیز ٹو میں پی ایچ ای کی نئی پائپ لائن کا کام بھی تیزی سے جاری ہے، اور یہ میگا پروجیکٹ پایہ تکمیل تک پہنچانے سے اوستا محمد سٹی میں پانی کے بحران میں کافی مدد ملے گی۔ قربان علی، نمائندہ مشرق ٹی وی، اوستا محمد۔